بنایا ہے جدا چہرہ پاک زلفاں پاک اکھیاں پاک پلکاں پاک جبین پاک تاج پاک معراج پاک مزاج پاک میلاد پاک عنوان پاک کلام پاک دندان پاک زبان پاک پیغام پاک سینہ پاک پسینہ پاک مکہ پاک مدینہ پاک خلوت پاک جلوت پاک جلال پاک جمال پاک خیال پاک آل پاک اقبال پاک القاب پاک ازواج پاک بنات پاک چلنا پاک بیٹھنا پاک ویکھنا پاک صورت پاک سیرت پاک کردار پاک گفتار پاک رفتار پاک جدہ ہر یار پاک جیدو کوئی پلیت نہیں جا سکتا پھر مصطفیٰ نوی کوئی پلیت نہیں جا سکتا گرسن یا نارا مارنا نہیں یہ نارا مارنا تے پھر بندیاں طرح مارنا اے کوڑ رومن لالو چپ چنگی ادھے تو زیادہ مجمع نہیں بولے گا کیوں صدیق صرف میرا ہے وہ بولے گا جدا ہے مصطفیٰ کی ہم سفر چلو یار سارا کام آپ ہی کر دینے ہیں تو انہوں تکلیف نہیں دیندے مصطفیٰ کے ہم سفر اس قرآن نو چاہن لئی پاک ہونا ضروری ہے یہ پاکاں دی کتاب ہے پلیتاں دی نہیں کیوں اگر سارے ہاتھ کھڑا کر کے سبحان اللہ کو ایک جملہ کہوں آواز نہیں آئی نہیں آئی نا کوچ بندے اجے بھی نہیں بولے تے نصیبہ والا بولے گا بد نصیب صدیق دے حق جو بول نہیں سکتا نصیب والا بندہ قرآن حق جو بولے گا میں نو پتہ لگیا دو تین بندے اجے بھی نہیں بولے پتہ نہیں کیوں نہیں بولے یا گھروں لڑ کے آئے یا مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے یا بل زیادہ آیا ہے بھائی دو چیزہ نے ایک چیز دا نام ایمان ہے دوجی چیز دا نام قرآن ہے اللہ نے ایمان تے قرآن دا آپس جوڑ بنایا ہے جتے ایمان نہیں اتھے قرآن نہیں جتے قرآن نہیں اتھے ایمان نہیں اللہ نے دونوں دا برتن اکو بنایا ہے اوہ مومن دا دل اللہ نے دل وچ پہلے رکھیا ایمان اتھو رکھیا قرآن پھر دونوں دا آپ رکھیا دھیان رکھیا موجہ کرو مسلمان جتے ایمان نہیں اتھے قرآن میں ایڈریس دینا ہے میں کسی نے گھر نہیں جانا میں صرف کھرا تے پیرا چاک کے جس نے بھی کسی نے کلال کوئی تقریب میں نوندی نہیں جتے ایمان نہیں اتھے قرآن نہیں جنو اللہ ایمان دیندہ ہے اللہ انہی قرآن دیندہ ہے جنو اللہ قرآن دیندہ ہے اس نے اللہ رمضان دیندہ ہے جنہیں کل ایمان نہیں انہیں کل قرآن نہیں جنہیں کل قرآن نہیں انہیں کل رمضان نہیں جنہیں کل رمضان نہیں انہیں کل مسجد نہیں ایمان بھی ساڑے کل قرآن بھی ساڑے کل اللہ دا دیان بھی ساڑے کل رمضان بھی ساڑے کل تے تراوی ساڑے کل سمجھا گیا تراوی دیکھو کیا تھی تراوی ساڑھے کو رمضان آدھا مسیح آباد کیوں ایمان والے خوش قرآن والے خوش ہون سبحان اللہ کو اگلا جملہ کہیے میرے کو وقت نہیں کہ میں ساریاں تفصیل کر لنگ کراں اچھا جی قرآن کتنی برکت والی کتاب ہے اگر کوئی بندہ توڑے سناوہ دے بزار قرآن چاہ کے جا رہے ہو تو انہوں پتہ لگ جائے ای بندے کو قرآن ہے وہ دے اگوٹر سو یا پچھو عدب دا تقاضی کی ہے پچھی بولنا دارا یار چلو جڑے قرآن دا عدب کرو گے وہ بولو جڑے نہیں کرو گے نہ بولو میں نال تو انہوں تھکاما گا میں تھکے ہیں تو اسی کیوں نہ تھکو پھر کی پتہ زندگی دا آپ انکڑا موڑ جمعہ دے رہے ہیں اسی سے گزارہ کرو بھئی بندہ قرآن چاہ کے جا رہے ہیں بلال عثمان صاحب قرآن چاہ کے جا رہے ہیں ریاضت روکی صاحب مولانا ابوبکر صاحب قرآن اس طرح لے کے جا رہے ہیں اول اس طرح لے کے جا رہے ہیں ان کوئی نہیں رکھ دا
ਇੰਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਐ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਂਦਾ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਣਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਲਾਇਆ ਸੀਨੇ ਨਾਲ, ਲੈ ਕੇ ਟੱਪਿਆ, ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਕਹੇਗਾ ਭਈ ਅੱਗੇ ਚੱਲ। ਮਾਲਦਾਰ, ਚੌਧਰੀ, ਸਰਦਾਰ, ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ, ਵਜ਼ੀਰ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਅੱਲਾ ਬਚਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਪਕੜਾ ਨਾ, ਪਕੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਟੁਰ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਹੱਥ ਕੜੀ ਲਾਉਂਦੀ ਖੜੇ, ਸਾਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਕਹਣਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਟੁਰ, ਉਹ ਹੀ ਜੰਨਤ। ਛੋਟੀ ਕੌਮ ਦਾ ਰਾਜਪੂਤ ਪਿੱਛੇ, ਸੈਯਦ ਪਿੱਛੇ, ਪਠਾਨ ਪਿੱਛੇ, ਅਵਾਨ ਪਿੱਛੇ, ਮਲਕ ਪਿੱਛੇ, ਬਲੋਚ ਪਿੱਛੇ, ਐਮਪੀਏ ਪਿੱਛੇ, ਐਮਐਨਏ ਪਿੱਛੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਸਰਦਾਰ ਪਿੱਛੇ, ਆਮ ਕੌਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਾਜ਼ ਪਕੜ ਲੈ, ਚੇਤਾ ਜਾਤ ਹੀ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਪਿਆ ਟੁਰਨਾ ਹੈ। ਵਕੀਲ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਸੱਚਾਤੀ ਜਿਹੜੀ ਸੱਚ ਚੁੱਕੀ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਖਿਆਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਵੀ 1400 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਤੇਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਚੁੱਕ ਕੇ ਟੁਰ ਪਏ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਡ। ਸੋਚ ਲਓ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਣਾ, ਸੋਚ ਲਓ, ਸੋਚ ਲਓ। 14 ਸਦੀਆਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ, 50 ਸਾਲ ਉੱਤੇ ਹੋਣ ਲੱਗੇ, ਆਜ ਵੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਚੁੱਕ ਕੇ ਟੁਰ ਪਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਹੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਬਰਾਦਰਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਲਾਨ ਸੁਣੀਏ, ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਉਠਾ ਲੇ ਉਹ ਵੀ ਸਭ ਸੇ ਆਗੇ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਸਾਹਿਬ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਉਠਾ ਲੇ ਉਹ ਵੀ ਸਭ ਸੇ ਆਗੇ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਸਿਦੀਕ ਚਾਹੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਤਿੰਨ ਮੀਲਾਂ ਦੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਚੜ੍ਹੀ ਹੈ ਚਾ ਕੇ ਨਬੀ ਨੂੰ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੈਂ ਮਰ ਸਕਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਕੰਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਮਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬਿਲਾਲ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਪਿੱਛੇ ਖੜੇ ਨੇ, ਸਿੱਦੀਕ ਇਮਾਮ ਸਹਾਬਾ ਬਣ ਕੇ ਅੱਗੇ ਖੜਾ, ਕਿਉਂ? ਅੱਲਾਹ ਕਹੇ ਜਿਹੜੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਬਹਿ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਉਮਤ ਦੀ ਸਰਦਾਰੀ ਨਾ ਦੇ ਅੰਤ ਕੀ ਦਿਆ। ਅਗਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਕਹੋ ਤੇ ਹੋਰ ਜੁਮਲਾ ਕਹਿ, ਅਸੀਂ ਕਾਣੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੋ ਅੱਖਾਂ ਦੀ। ਨਬੀ ਕਿਸ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਨੇ ਕਿਸੇ ਉਠਾਇਆ ਹਮੇ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਕੋ ਕਿਸ ਨੇ ਉਠਾਇਆ ہمیں پتہ ہے, نبی نے جھنڈا کس کو دیا ہمیں پتہ ہے, نبی نے مسلح کس کو دیا ہمیں پتہ ہے, بھائی نبی کے دروازے پر دو مرتبہ دلہا بن کے کون آیا ہمیں پتہ ہے, نبی کے دروازے پر ایک مرتبہ دلہا بن کے کون آیا ہمیں پتہ ہے, اور یہ نبی کس کے دروازے پہ دلہا بن کے گیا یہ بھی پتہ ہے। ਅਸੀਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਕਹੂੰਗਾ ਯਾਦਗਾਰ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਬੀ ਚਾ ਲਵੇ ਨਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਜੰਤੀ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹਸਨ ਵੀ ਜੰਤੀ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ, ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਜੰਤੀ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ, ਸਨਾਵਾ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਕੋਟਦੂ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਜੁਮਲਾ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਨਬੀ ਚਾ ਲਵੇ ਨਾ, ਅਸਾਂ ਉਹਦੀ ਸਰਦਾਰੀ ਵੀ ਮੰਨ ਲਈਏ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਨੂੰ ਚਾ ਲਵੇ।
اسا اودی سرداری وی من لئیے چلو لڑائی ختم کرنے ہیں جھگڑا ختم کرنے ہیں چھوٹی جی گل میں کہہ کے جا رہے ہیں کہ تانوں پیغام دے رہے ہیں میں مسجد وچ اعلان کر رہا ہوں با وضو جمعہ دا دن قرآن سامنے رکھ کے اس تو بڑی اور گل کوئی نہیں گل کر رہا ہوں جنوں نبی چا لیا نا وہ ساڈا امام ہے جنوں نبی نے چا لیا وہ ساڈا لو جی کل اپنا سپیکر کھول کے اعلان کرو لو سنیو لڑائی ختم جگڑا ختم تسی مسجد وچ اعلان کیتا ہے کہ جنوں نبی پاک نے چا لیا اونوں تسا امام مان لیا ہے تے جن جن نبی نو چا لیا اونوں اسا امام مان لیا ہے تاکہ لڑائی ختم جھگڑا ختم کوئی رولا نہ رہے کوئی فرقہ واریت نہ رہے کوئی امن کمیٹی بنان دی لوڑ ہی نہ رہے جدو سارے دی امامت سارے من جاواں گے آدر تصبرات دنیا دے اندر میں تینوں تھوڑا جیا مدینے وال لے کے چلاں مکے دی سیر کراں اج درسگاہ لگی ہوئی ہے مولانا ابو بکر صاحب نے درسگاہ لائی ہے اعلان پہ کر دینے ساڈے دو بچیاں نے بڑے زیادہ نمبر لے نے ایک بچے دے سر تے دو مرتبہ دستار سجائی گئی ہے ساڈا قدیمی مدرسہ بڑا کامیاب مدرسہ اتھے بچیاں وی پاس ہوندیاں نے اتھے بچے وی پاس ہوندے نے اللہ فرماندا ہے تینوں اپنی درسگاہ تے ناز ہے ایک مدرسہ میں بھی بنایا ہے او دا نام ہے بیت اللہ رکھیا ہے جڑا نصاب بھیجیا ہے او دا نام ہے کتاب اللہ رکھیا ہے جڑا استاد بنایا ہے او دا نام ہے محمد الرسول اللہ رکھیا ہے اے مدرسہ بھی آلہ ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکہ وہدی للعالمین اے مدرسہ بھی بڑا آلہ ہے جڑا مدرسے دا موتمم میں اللہ لا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض جڑا مدرس بن کے آیا ہے هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق او نہ بولے جنوں شک وطین الحق لیظہرہ علی الدین کلی وکفا باللہ شہیدا محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ اللہ وی بے عیب ہے قرآن وی بے عیب ہے محمد وی بے عیب ہے دارا توجہ روے ایک کیڑا مدرسے جدا چلنا تے بیٹھنا تے کھانا تے پینا تے بولنا تے سوچنا تے سننا حلاوت میرے نبی دی دیانت صداقت نبوت ختم نبوت آلہ اور بے عیب تلا رہے بے کتنی بے عیب تلا رہے بے میں اپنے ذوق جگوانگا بسد خلوص بسد احترام لکھا ہے بسد خلوص بسد احترام لکھا ہے ہمارے دل پہ محمد کا نام لکھا ہے اللہ جڑا اونچی بولے اجرات خالد حضور دا دیدار آ جائے جڑا اونچی بولے اون ہوے جڑا زور نال سبحان اللہ کہے گا او دے یار دا بھی دیدار ہو جائے بسد خلوص بسد احترام لکھا ہے ہمارے دل پہ محمد کا نام لکھا ہے اگلے جملے تے
بڑا مزہ آنا جی بسد خلوص بسد احترام لکھا ہے ہمارے دل پہ محمد کا نام لکھا ہے کہیں گے حس کے نقیرین اس کو سونے دو کفن پہ دیکھو نبی کا غلام لکھا ہے کفن پہ دیکھو نبی کا غلام لکھا ہے مدرسہ بھی آلہ محتم بھی آلہ نصاب کیڑا ہے فرمایا اللہ دا قرآن اے نصاب ہے مدرسہ اللہ پڑا ہے نصاب کتاب اللہ ہے انا لہنو نزلنا الذکر و انا لہو لحافظ و ننزل من القرآن آہو و شفاء و رحمت للمؤمنین وَإِن قُرْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن قُرْتُمْ صَادِقِينَ اِقْرَا بِاسْمِ رَبِّكَ الَّذِي خَلَقَ اللہ بے عیبے جڑا پرستہ قرآن لے آئے وہ بھی جدی سینے تے آئے وہ نبی بھی درسگاہ لگ گئی ہن داخلے شروع نے داخلہ بہت ممنے دینا ہے بہت ممنے دینا ہے اس سو کی اور میرے پر تقریر کوئی نہیں پسند آوے تو ٹھیک ہے نہیں تو اپنا 604 لینا ہے داخلہ بہت ممنے دینا ہے داخلہ فارم چھپے ہے انہوں پڑھو چنگی طرح بھائی استاد جی بچہ داخل کرانا ہے آہ بہت ممنہ کمرہ ہے خود کل جاؤ دستخط کراؤ وہ اجازت دے گا بہت ممنہ صاحب کہنے گے بٹھا لاؤ مدرس اپنی مرضی نال نہیں اللہ رحمتہ محبوب اے مدرسہ میرا ہے تیرا کم میں پڑھانا داخلہ میں آپ دینا ہے آخر کوئی تے اس قدیمی مدرسے سے پہلا طالب علم ہوئے گا عجبی اے جمعہ والے دن پہلے شخص کی فضیلت ہے جی اور بولو تو صحیح نہ یاد کچھ نہیں ہوتا جمعہ تھوڑا لیٹ بھی ہو گئے تو خیر ہے بھائی پہلے صف کی فضیلت ہے کہ نہیں نہیں انتو ساکھ واسی کے پیچھے بیٹھے ہیں پہلے صف پہلے صف کی فضیلت ہے اللہ یار چلو جنہوں زبان اللہ دیتی ہے بولے پہلی صف دی فضیلت ہے اور اسلام دی پہلی صف دا نام ابو بکر ہے پہلی صف کا نام ابو بکر داخلہ ہو رہی ہے اللہ فرماتا ہے سونیا میں ایک شاگرد بھیجن لگا اللہ دا نام کیے فرمایا انہوں ابو بکر کہتے نے انہوں صدیق کہتے نے انہوں تیرا رفیق کہتے نے انہوں عتیق کہتے نے قیامت تک محمد تیر نزدیک کہتے نے آگیا داخلہ ابو بکر بھی آیا عثمان بھی آیا علی بھی آیا خدیجہ الکبریٰ بھی آئی زید بن حارثہ بھی آیا سیدہ زینب بھی آئی سیدہ رقیہ بھی آئی سیدہ ام کلثوم بھی آئی سیدہ فاطمہ بھی آئی نبی دیاں کتنیاں دیاں بیمار نہ بولے جڑا نبی دی دیاں دا ذکر کرے لاؤ دیاں دیاں دی عزت بچاوے نبی دیاں کتنیاں بیٹیاں نے کھل کے اس طرح کر کے اس طرح نہیں اس طرح کتنیاں نے
کتنیاں نے اللہ دا قرآن تو دس کتنیاں نے قرآن کہندا یا ایوہ النبی کل ازواجک و بناتک و بناتک و بناتک پہلے نمبر تے جدا داخلہ ہویا ہے اونوں چلو جو سبحان اللہ کہو تو تنے چیک کرا کنے کران دے بیٹھے سبحان اللہ کائنات تے بعد نبیاں دے کائنات تے بعد نبیاں دے صدیق دا رتبہ عالی اے صدیق صداقت دا منبع شان نرالی جنو سفر حضر وچ نال رکھیا کل کائنات دے والی اے جڑا نام صدیق تو ٹھردا اے او دے جسم وچ خون حلالی اے جڑا نام صدیق صدیق تو ٹھردا اے جسم وچ خون حلالی ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً رب نے فرشتیاں نوں فرمایا میں اپنا خلیفہ بنان لگا زمین تے بنان لگا تے فرشتے کہہ سکدے سی یا اللہ کول اسی خلافت دور والے نوں او اللہ سائیا تیرا عرش اسی تھامیے تیری تسبیح اساں کریے تے خلافت دین دی واری آئی فل ارضی کول اساں قرب وچ اساں خلافت دور والے نوں اللہ نے فرمایا میں مسئلہ حل کر لاں گا اے ضروری نہیں جڑا کول خلیفہ بھی ہوے جے سبحان اللہ کہو تے میں مسئلہ ہور حل کر دا صدیق مسجد اندر علی نبی دے کول حضور پشتے نے ایسا کی سنیا لوکی کی پہ کر دے نے آقا تہاڈا انتظار پہ کر دے نے فرمایا مرو ابا بکر فل یسلم الناس ابو بکر نو آکھو نماز پڑھائے ساری کائنات دے مومنا دی تے حلالیاں دی ماں عائشہ آپ نے فرمایا میرا ابو بڑا رقیق القلب ہے جدو انہاں نوں پتہ چلے گا حضور مسیح تے نہیں آئے او بڑے رون گے مولانا مینوں انج لگدا ہے کہ حضور نے فرمایا ہونا ہے عائشہ اج اتنا رونا سی رو لے کل روندے نوں چپ بھی نہیں کرانی آج جتنا رونا صدیق رو لے کل رونیاں نو چپ بھی صدیق نے کرانی ہے وقت آیا عمر دے ساتھ بھی ہوش کھو بیٹھا صدیق نے عمر دے کندھے تے ہاتھ رکھ کے آکھیا عمر ہوش کر آقا ابو بکر نو مصلی نہ دیو آقا ابو بکر نو نماز دا نیا کھو میرا ابو رقیق القلب ہے میں سارا واقعہ بیان نہیں کردا حضور فرمان لگے عائشہ میں کی کراں اے میں نہیں کہہ رہا اے میرا اللہ کہہ رہا ہے صدیق نو زندگی وچ مصلی دتی جا اس ویلے حضرت علی حضور دے کول سن امی ایسا کہندیاں نے علی جملے سانو اتفاق
جڑا علی دے نام تے نہ بولے میں کی آکھاں علی مومن ہے کہ نہیں تھوڑا جا زور لانا علی مومنا دا علی مومنا دا تے جے علی عائشہ نو امی نہ مننے تے کون مننے کیونکہ امی عائشہ مومنا دی ماں ہے اللہ جڑا بلند آواز نال بولے امی عائشہ قیامت والے دن دی شفاعت کرے سبحان اللہ اپنی زبان نال حضور دا پیغام دے کے آؤ تاکہ قیامت تک جڑے تیرے منن والے نے نا انہاں نوں پتہ لگ جائے بھی علی سنیہا لے آیا سی صدیق مصلی کھویا نہیں حضرت علی آیا ابو بکر نو کہن لگے نماز دا ٹائم ہو گیا فرمایا ہو گیا نماز پڑھنی چاہی دی ہے حضرت صدیق بن کے علی اگے ہو نماز پڑھا پر نہیں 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 میں سائیاں دا پیغام لے آیا مصلی دیا نماز پڑھا مسئلہ حل فرما ہر فتنے دا منہ بند کروا ابو بکر نو قرآن آتا سی مفسر قرآن سن وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا میرا سونا جو تیرے لے لو صدیق اکبر نو قرآن نہیں سنیا ہوتا صدیق مصلی حضور دے رہے آ گئے مصلی تے حضور دی طبیعت پاک سنبھلی میرے آقا فرمایا چلو مسجد تے چلیے حضرت علی دے موڈے تے ہاتھ رکھ لیا فضل بن عباس دے موڈے تے ہاتھ رکھ لیا حضور مسجد تے آ گئے سناواں والے آ تن تیری ماں دے دودھ دا واسطہ میرا جملہ جایا نہ کری سمجھ آ جائے تے سبحان اللہ کہہ کے میرے دس تے سمجھ آ گیا ہے حضور مسجد تے آ گئے اوئے ہن پیغام نہ لے آئیو خیر دی خبر حضور مسیحی آ گئے بڑے ٹھنڈے دماغ نہ سن حضور مسجد وچ آ گئے نماز صدیق شروع کرائی کھڑا خیر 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 حضرت خیر تسا گھڑی نہ کچھ میرے ول اللہ کرے گھڑی بند تھی میں صدیق نو مصلی دیتا ہے ہن علی نو صدیق دے پیچھے میں آپ کھڑا کرانا ہے نہیں سمجھ آئی مسئلہ حل ہو گیا صدیق کو مصلی دیا حضور نے علی کو صدیق کے پیچھے کھڑا کیا حضور نے علی تو پھر نبی نو منن والا سی اے او علی حضور نے سی علی میرے پستر تے سو جا اچھا ایمان دادا دسو میرا بیٹا میرے نال ہے اللہ سب دی اولاد دی حفاظت فرمائے میں اپنے کہ اے میرا پستر ہے ایتھے سو جا راتیں آنے دشمناں نے انہاں مینوں کر رہی قتل لہذا میں جا رہا ہوں تو سو جا میرا پتر کہے گا واہ بابا واہ میرا پتر کہے گا واہ بابا شالہ وستا رہے بھئی تلواراں چھایا تھلے مینوں سلا چلے تے آپ بچ کے پتر بھی کہے گا ابو جی نہ کرو میں کیڑا بگاڑیا تہاڈا مینوں نال لے جاؤ ہن حضور علی نو حضور فرما رہے نے سو جا سبحان اللہ ہائے ہائے
علی سو جا تلواراں لے کے آن گے علی نے نہیں آکھیا آقا پھر فرمان نہیں سنیا بستر تسی دتا ہے نا میں سو جاؤں گا یہ جملہ پسند آیا کہ سبحان اللہ کہنے لگے حضور میں حضرت علی پتہ کی فرمایا علی تو سو جا ایک کافر نے تیرے نال شاید انہاں دی بن جائے یہ تینوں نہیں مار دے اے کافر نے بھاوے انہاں تینوں نہیں مارنا کیونکہ یہ تیرے دشمن نہیں کافر انہاں مارنا یا ابوبکر نو یا مینوں نہیں پہنچے میں کیا کہہ گیا یار میں مکے دے قتل دی گل کر رہا ہوں حضور فرما رہے ہیں علی سو جا انہاں تینوں کچھ نہیں کہنا کیوں کدی کدی کافراں دی علی نال لبدی ہے نہیں بڑی تے صدیق نال یہ دشمن ہے میرے دشمن ہے میرے ابو بکر کے آپ سو جائیں واہ علی کہہ دے ہو یار آواز نہیں آئی ابھی بھی آواز نہیں آئی تھوڑا جا زور نال کہہ دے ہو علی والا اونچی بولے پتہ لگے علی والے جتنا ہے ہم ہی علی والے ہیں واہ علی چار دفعہ کہنا چار دفعہ پتہ لگے چار دفعہ جو میں کلوایا ہے میں نہیں کلوایا اساں ہیں حبدار صداقت دے تے صدیق دا بڑا احسان ہے کدا لقب فاروق اعظم ہے ہر محفل وچ دی شان ہے جے دین تے سب کچھ بار دتا اس مرد دا نام سمان ہے جڑا نام علی تو سڑدا ہے ساڈی نظر دے وچ بے ایمان علی نبی دے بستر تے سو گیا کیونکہ علی تے نبی دے آکھے لگنا سی حضور نے علی نو صدیق دے پیچھے کھڑا کیتا صدیق مصلے تے نماز شروع ہو گئی حضرت ابوبکر نو پتہ چلیا آقا آ گئے نے ابوبکر نے مصلی چھوڑ کے پیچھے ہٹنا چاہیا حضور نے جا کے ابوبکر دے کندھے تے ہاتھ رکھ کے فرمایا پیچھے نہ ہٹ میں ہٹاون نہیں آیا میں تیرے خلافت تے مہر لانا حضور صدیق دے پل وچ پہ گئے اٹھاؤ بخاری شریف اٹھاؤ سیاست صدیق کے پہلو میں بیٹھے اور صدیق پر نبی کو اعتبار دیکھو جتنی نماز ابو بکر نے پڑھائی حضور نے دوبارہ نہیں دہرائی اس سے آگ شروع کر کے کہا جڑی ابو بکر نے پڑھی میرے والوں بھی ہو گئی نقشہ دیکھ نقشہ بڑا کم حضور صدیق کھڑا ہے ادھر صدیق کھڑا ہے آگے حضور بیٹھے امت کو نبی نظر نہیں آ رہا امت کو صدیق نظر آ رہا ہے بھائی گنگے نہ چھٹی گنگا نہ بولے نانا گنگا نہ بولے میں بہت بڑا مسئلہ حل کر کے جا رہا ہوں امت نو نبی نظر نہیں آ رہا امت نو صدیق نظر آ رہا ہے حضور احسن اللہ اکبر صدیق اچھی اللہ اکبر نبی دی آواز تے صدیق جھکے صدیق دی آواز تے امت جھکے حضور نے آخر نماز دس دیتا جدو میں نظر نہ آوا جڑا نظر آ رہا ہے تے پیچھے پڑی جانا جنت بھی ایسا ہوگا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً سارے اصلی نوری بن گئے ایک وچ ناری بھی سی فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ آؤ بھائی میرے خلیفے نو سجدہ کرو سارے جھک گئے پاسا جادو سارے جھک گئے الا ابلیس میں کہ یا اللہ یہ سارا کم کیوں تھی ہے اللہ فرماتے ہیں پاکاں دے وچ پلیت آ گیا پاکاں دے
ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਸ਼ਾਮਿਲ ਥੀ ਗਿਆ ਹਾ ਮੈਂ ਛੋਟੀ ਜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਈਏ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਜਿਹੜੇ ਮਨ ਵੈਸੇ ਉਹ ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਖਲੀਫੇ ਕੋ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਪਾਕ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਕਿਸੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਖਲੀਫੇ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਾਰੇ ਛੁੱਪ ਗਏ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਇੱਕ ਪਲੀਤ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਆਬਿਦ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਆਲਮ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਜਨਾਬ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰੱਬ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਤਨੀਆਂ ਤੇਰੀ ਬਾਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿਤੇ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਜਾਇਆ ਕਿਉਂ ਪਰ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਖਲੀਫੇ ਨੇ ਮੰਨਿਆ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਵਾਦਾ ਉਲਾ ਸ਼ਰੀਕੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ ਕਾਲ ਅਬੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ ਮੰਨਿਆ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਤੂੰ ਲਾਨਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਜੱਪੇ ਜੱਪੇ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਤੂੰ ਲਾਨਤੀ ਹੈ ਯਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਮੈਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਖਿਲਾਫਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੂੰ ਮੰਨੀ ਨਹੀਂ ਫਖਰੁਜ ਨਿਕਲ ਔਰ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਗਲੇ ਤੇ ਲਾਨਤ ਦਾ ਤਾਕ ਇਹ ਤਾਂ ਮਾਨਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਪੜੇ ਰੋਜ਼ੇ ਵੀ ਰੱਖੇ ਨੇਕੀ ਵੀ ਕਰੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇਗਾ ਵੀ ਲਾਏ ਖੈਰਾਤ ਵੀ ਕਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰੇ ਤੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਮਿਹਰਾਬ ਵੀ ਪੈ ਵਜੇ ਅਗਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਖਲੀਫੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੰਨੇ ਫਖਰੁਜ ਰੱਬ ਵੀ ਕੱਢਿਆ ਮੁਸਤਫਾ ਵੀ ਕੱਢਿਆ ਮੈਂ ਦੂਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਮਦਰਸੇ ਚ ਦਾਖਲਾ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਅਬੂ ਬਕਰ ਆਇਆ ਅੱਛਾ ਵੀ 40 39 ਬੰਦੇ ਹੋ ਗਏ ਕਲਾਸ ਲੱਗ ਗਈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਪੰਦੀ ਏ ਇਹ ਮਾਰ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਭੇਜ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰ ਮਾਰ ਖਾਵੇ ਨਾ ਮਾਰੇ ਵੀ ਅੱਛਾ ਅੱਲਾ ਉਮਰ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਜਿਸ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਿਆ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਿਆ ਹੈ ਉਹ ਮੈਨੂੰ 2 ਨੰਬਰ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕਰੇ ਉਮਰ 2 ਨੰਬਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਕਹਿੰਦਾ 1 ਨੰਬਰ ਕਿਉਂ ਉਹ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੰਗੇ ਮੈਨੂੰ 2 ਨੰਬਰ ਸ਼ਾਇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਉਮਰ ਰਾਤੀ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਮੰਗਿਆ ਹੈ ਦਸਗਾ ਲੱਗ ਗਈ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ਾਬਾ ਹੁੰਦਾ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਹਰ ਸਾਲ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੁੰਦਾ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਫੇਲ ਤੇ ਕੋਈ ਪਾਸ ਤੇਰੇ ਮਦਰਸੇ ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾ ਬਣਿਆ ਨਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬੁੱਲਾ ਬਣਿਆ ਉਸਤਾਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਬਣਿਆ ਜਮਾਤ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਬਣੀ ਹੈ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਤੇ ਲਵੇਗਾ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਲੱਕੜੀ ਤੇ ਲਵੇਗਾ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਮੈਂ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਬਦਰ ਸਜਾਵਾਂਗਾ ਉਹ ਸਜਾਵਾਂਗਾ ਖਬਰ ਸਜਾਵਾਂਗਾ ਖੰਦਕ ਸਜਾਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਅੱਗ ਦੇ ਅੰਗਾਰੇ ਤੇ ਲਟਾ ਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਤਖਤਾਦਾਰ ਤੇ ਚੜ੍ਹਾ ਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਖਜੂਰਾਂ ਦੇ ਪੱਕੇ ਹੋਏ ਬਾਗ ਛੁਡਵਾ ਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਦੀਆਂ ਅੰਨੀਆਂ ਤੇ ਲਟਕਾ ਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਘਰ ਬਾਰ ਛੁੜਾ ਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਟੁਕੜੇ ਕਰਾ ਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਵਾਂਗਾ ਅੱਛਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਿਆ ਮੈਂ ਤਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੁਲੂਬਹੁਮ ਲਿਤਕਵਾ ਓ ਮੌਲਵੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁਰੀਦ ਤੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰੀ ਤੇਰੇ ਤੇ ਕੋਈ ਫਤਵਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਾ ਕਰੀ ਕਿਉਂ ਇਮਤਿਹਾਨ ਮੈਂ ਲਈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਾਸ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀ ਫੇਲ ਨਹੀਂ
ہویا محرم اللہ نصاب کتاب اللہ استاد محمد الرسول اللہ امیاں جماعت حزب اللہ جدو نتیجہ آیا رضی اللہ السابقون الاولون من المهاجرین والانصار بإحسان رضي الله عنهم رضي الله عنهم رضي الله عنهم فرضوا عنه لفظا میں انت راضی ہاں اے میرے تے راضی نے جنو اللہ پاس کرے آپ صحابہ سارے پاس پانچ منٹ بولا لا چلو پانچ منٹ برات علی جھوٹ گرو شروع کر رہے ہیں جے دلہا حمام تے ہوندا ہے اے بس گڈی تے بیٹھ گئے ہیں مڑ پٹڑیوں لے گئے ہائے سارے پاس ایک دفعہ کہہ دو صحابہ سارے آواز نہیں آئی آواز نہیں آئی صحابہ سارے میں سارے نے تکلیف نہیں دیندا جیہدا عقیدہ او بولے جیہدا نہیں نہ بولے جنہاں دا عقیدہ ہے ذرا دونوں ہاتھ کھڑے کر صحابہ سارے اچھا تسی تے پاس دا معنی اکو یاد کیتی وجے میں تو چار معنی دسانا لگا سبحان اللہ ایک گڈی دے وچ لکھیا ہوندا پاس کر یا برداشت کر پاس کر یا برداشت کر کیا مطلب ڈرائیور کو استاد آ دے استاد جی گڈی پاس کیتی ویندی ائی یعنی کراس پاس تمانا ہے کراس کر خدا پاک دی قسم ہے صدیق سب نو کراس کیتا ہے پاس تمانا کامیاب سارے صحابہ کامیاب ایک پاس تمانا داخلہ اے جی میچ لگا ہوا ہے کرکٹ دا کرکٹ دا میچ سی او بندہ اندر رنجیت جی دے کول پاس ہے اے میاں شادی حال ہے یا فلانا مہمان بیٹھا ہے وزیر اعظم آیا ہے پاس جاری تھی گئے جی دے کول پاس ہو سی پاس چیک کیتی آو تے داخل ہون دیو صدیق کول جنت دا پاس ہے پاس دا معنی کامیاب آخری مانا پاس دا مانا کول قریب سارے صحابہ پاس نے دو پاس ہو کے اج وی پاس نے سارے صحابہ پاس نے جڑے مکے وچ ستے او وی پاک نے جڑے جنت والا ستے او وی پاک نے جڑے جنت البقیع وچ ستے او وی پاس نے جڑے شام وچ ستے جڑے شام وچ ستے اسی کیوں غریب ہیں ساڈے کول تے شام دا امیر ہے ساڈی تے شام وی امیر ہے اور امیر شام ایسا بندہ ہے جدا نا لو تے کچھ لوکاں تے صبح شام تھی ویندی ساڈا امیر شام ہے انہاں دی غریب شام ہے توجہ ہے چلو یہ کہانی پھر صحیح سارے پاس دو اج وی جا کے ویکھ اگر سبحان اللہ کہہ دے تے آخری گل کہہ دے اے کیا ہے ایسا بولے احمد حافظ تھی تھوڑا جا اچھی تھوڑا جا اچھی اگر میں بیان کرن تو بات سوچا میں بیان کیتے تو سا سوچو سا سنے
میں کڑ اٹھتے نہیں پڑھنا کیونکہ سارو تک کٹے ہوئے ہیں سیما تو کو نہیں پڑھن دیندا بندے تے کون پڑھن دے وے قران یہ کیا ہے نہیں گتا یہ کیا ہے گتا یہ قران تو نہیں ہے نا اگر کوئی کہے کہ میں اس کو ایسے پھاڑ کے جدا کر کے گلی میں پھینک دوں آپ کیا کہیں ہاں خبردار گستاخی دی نیت نال گتے نو ہاتھ لایا ہاتھ کٹے سو واقعی صحیح گتا ہے میں قران دی عزت کیتی کھڑا واقعی نہیں جویں قران دی عزت ضروری ہے کیوں اے نال لگ گئے اے ہن قران دے اے قران دے سجے وی گتا ہے کھبے وی گتا ہے میں قران پڑھن واسطے چایا پہلے ہاتھ گتے نوں لگا میں پہلے گتا چمیا گیا میں ہاں نال لایا پہلے گتے تک پہنچے گا پھر قران تک پہنچے گا اے یا اللہ او بھی قرآن ہے خاموش وہ بولن والا قرآن ہے اے دو قطعت تلاش کر لے او دو سچیت تلاش کر لے جویں قطعے دی عزت ضروری ہے ایویں اودے سچے دی عزت وی ضروری ہے اے جلد کیتے دکاندار او جلد کیتے پروردگار عبادت کرے اس گتے دی توہین کرے او دا ہاتھ بھی کٹیا جائے گا جڑا اس سچے دی توہین کرے او دا ہاتھ بھی کٹیا جائے گا اے دکاندار جوڑے نے او پروردگار جوڑے اچھی بولو یار گل ہو گئی ایک گتا پا کے صدقے جاواں تیرے سماواں دا گتا پا کے صدقے جا کوٹ دودھ دی دکان تو جلد ہو کے قران آ گئے پا کے تاج کمپنی نے جلد کیتا او پا کے کراچی چ ہو کے قدرت اللہ کمپنی کیتا او پا کے جنوں قدرت اللہ کمپنی قران نال جوڑے او گتا تے پا کے جنوں خود خدا دی قدرت جوڑے او صدیق بھی پاک بس فرق کتنا ہے یہ قرآن تیرے میرے سینے میں ہے وہ قرآن ایسا کہ حجر مدینے میں ہے کاش کے وقت کے دامن میں کچھ گنجائش ہوتی تو میں ساتھ ساتھ چلتا قرآن بھی اعلیٰ ہے صاحب قرآن بھی اعلیٰ ہے اور صحابہ بھی آپ کو مسئلہ سمجھ بھی آیا کہ نہیں آیا جی قرآن بھی پاک بولو قرآن بھی پاک جڑا فرشتہ لے آیا ہے جد سینے سے آیا ہے اور جنہ محمد کو پڑھیا ہے اچھی آکھنا قیامت تک قرآن سینہ بسینہ سینہ بسینہ سینہ بسینہ رہے گا اور جڑا سینے قرآن پاک آ جائے گا اس دل دی نسبت ڈائریکٹ حضور دے سینے نال ہو جائے گا قدر کتنی